वल मौलल करिए। ये आयत जो मैंने सूरह आल इमरान की पढ़ी, अल्लामा का एक शेर है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अक्सर इस सिलसिले में हमारे समाज की तरफ से कंजूसी का मुजाहरा होता है, नहीं होना चाहिए। अभी जो बच्चों ने आपके सामने बात बताई, सच्ची बात यह है कि इस्लाम और इस्लामी तालीमात हर दौर में सिक्का राजुल वक्त रहा है। जिसको ये समझ में आता है कि मेरी नाव डूब रही है, वो फौरन इस्लामी कार्ड या मुस्लिम कार्ड खेल लेता है, फौरी तौर पर आ जाता है मामला। भाई ये कुछ हुआ। अभी यूपी में जो सिलसिला चल रहा है, क्या कहा जाए इन पागलों को, हर जगह मुसलमानों का नाम आ जाता है। और ये भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है। ये और कुछ तो कर नहीं सकते, या इनकी माँ ने कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं किया। ये सिर्फ कार्टून बना सकते, लेकिन इन मलूनों को मालूम होना चाहिए कि इन्हों आसमान पे थूकड़े उनके मुंह के ऊपर कर गिर रहा है। मेरे नबी के मकाम को रब्बे कायनात ने बुलंद किया है, वो किसी कीमत पर इंशाअल्लाह हो सकता है, कम हो सकता है, ये बढ़ रहा है और बढ़ता रहेगा। ये फ्रांस को जिन बुनियादों पर आपने सपोर्ट किया है उसको हम निषेध करते हैं, इसलिए कि गुलामी मामले में, आनत के मामले में हमारा जो सोच है और हमारा जो नज़रिया है वो बिल्कुल दूसरा है जो दुनिया दूसरे अंदाज से समझती है। इसलिए हमने इसको बहुत साफ तौर पर लोगों के सामने रखा भी है। कार्टून बनाकर मजाक उड़ाना ये इंतहाई गलत बात है। आप पॉजिटिव कोई क्रिटिसिज्म कीजिए, उसका पॉजिटिव जवाब भी मिलेगा, लेकिन अगर आप मजाक उड़ाएंगे तो फिर आपको वो तमाम चीजें फेस करना पड़ेगी जो चेचनिया के अब्दुल्ला ने किया है। आप मजाक नहीं उड़ा सकते किसी। इसलिए ये मामले में फ्रांस ने जो हरकत की है और जो अपने स्टैंड पर वो कायम है, सब मुस्लिम ममालिक उसकी तरफ ये कोशिश कर रहे हैं कि वो अपने मामले को पीछे ले ले। अगर वो नहीं मानता है तो उसके अशिया का बैकआउट किया जाएगा। मुस्लिम ममालिक अपने बड़े बड़े सौदे जो है रद्द करेंगे उससे। भारत ने राफेल जो है वहीं से खरीदा है, हम भारत पे भी प्रेशर बनाएंगे कि राफेल के सौदे कैंसिल करें उनसे। 25 करोड़ की आबादी यहाँ रहती है, तो हम तो अपना प्रेशर बनाएंगे ना, डेमोक्रेटिक जो हक है हमारा, हम इसका इस्तेमाल करेंगे। वहाँ से जो स्पेयर पार्ट्स का जो बड़ा बिजनेस है, कंट्रीज पे दबाव बनाएंगे कि भाई ये बिजनेस जो है उसका बाइकआउट करे। वो ये कॉस्मेटिक्स का बाइकआउट करे, इतना बड़ा बिजनेस है उनका कॉस्मेटिक्स का। ये जो परफ्यूम का जो बिजनेस है फ्रांस का, उसका बैकआउट करने की बात कर रही है। इकोनॉमिकली जब तक सेटबैक फ्रांस को नहीं मिलेगा वो करेक्ट रास्ते पे नहीं आ सकता। तो हम ये भी कह रहे हैं कि गुलामी में बुनियादी तौर पर कोई कानून इंटरनेशनल बनाया जाए, ऐसा कानून कि जो भी ये हरकत करेगा उसको सजा दी जाए। सजा क्या होगी, हम भी प्रपोजल रखते हैं कि क्या सजा है। इस्लाम का भी एक नजरिए सजा है, हम वो अपना रखेंगे, लेकिन दुनिया भी क्या चाहती है वो भी हम देखना चाहते हैं कि किसी मजहबी बड़े आदमी के खिलाफ में अगर कुछ कहा जाए तो वो क्या कहते हैं। अगर वो ये बात सोच समझ कर और ठंडे दिल से तय करते हैं कि ऐसी ये कानून बनाना चाहिए इंटरनेशनल और उसको जो इम्प्लीमेंट करना चाहिए, तो हम वेलकम करते हैं। दूसरी ये है कि अगर वो ऐसे नहीं मानेंगे तो फिर हम उसके बैकआउट करने की बात करेंगे कि उनके जो है पूरे प्रोडक्ट्स का बैकआउट किया जाए, इकोनॉमिकली सेटबैक दिया जाए उनको, और जो वहाँ के सफीरों को बुलाया जाए। मुस्लिम कंट्रीज आज इस लेवल पे आके खड़े हैं कि वो अपने पूरे जो है एम्बेसडर्स को वापस बुला सकते हैं, तो बुलाएंगे। वो तो बुलाएंगे, आपको उम्मीद है? हाँ, उम्मीद है, वापस हो गया है ना, वो तो वापस हो गया है, बुलाएंगे। वो तो बुलाएंगे, आपको उम्मीद है? हाँ, उम्मीद है, वापस हो गया है ना, वो तो वापस हो गया है, वो तो वापस हो गए हैं ना। एहतजाज कब तक जारी रहेगा? ये एहतजाज जब तक दिमाग सही नहीं होगा मैक्रोन का, जब तक। इसके पहले भी जो है अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी होती रही। जब से जो है तो रिसालत महब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है तो मबूस किए गए, तब से मुखालिफत होती रही। तो ये तो नया जो है तो वो नहीं है ना मुखालिफत का। हम मुखालिफत की बात करेंगे, कोई अगर आप पॉजिटिव क्रिटिसिज्म अगर आप करते हैं तो पॉजिटिव जवाब दिया जाएगा। हम ये बिल्कुल आंख बंद करके किसी चीज को तस्लीम करने की बात नहीं करते हैं।
لیکن آپ مذاق اڑائیں گے تو مذاق اڑائیں گے، چھچوراپن اور مسخراپن اختیار کریں گے تو یہ ناقابل برداشت ہوگی. ایسے عبداللہ پیدا ہوتے رہیں گے قیامت تک، جو ٹیچر جیسا علاج ہوتا رہے گا جو فرانس میں. جزاک اللہ. یہ ہمارا آج کا یہ جو پروٹیسٹ مسلم نمائندہ کونسل کی طرف سے رکھا گیا ہے، تو سب سے پہلے تو یہ بات آپ کو بتاؤ کہ ہم نے انٹینشنلی اس کو بہت کم اسٹرینتھ یہاں پر شو کی ہے. ایک سمبولک دھرنا ہم نے رکھا ہے، ورنہ یہ جو ہے سی اے کی تحریک کی طرح کا ایک بہت بڑا پروٹیسٹ ہو سکتا تھا، لیکن ہم نے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کوآپریٹ کیا اور اس کو بہت لمیٹیڈ اور سمبولک کیا ہے. ایک بات. دوسرے یہ کہ اس کا جو سبجیکٹ ہے وہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو بلاسفیمی کا معاملہ پیش آیا ہے، یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور آپ کی شان میں جو گستاخی فرانس میں کی گئی ہے اور اس سے پہلے بھی کی جاتی رہی ہے، اور فرانس نہیں بلکہ دنیا میں مختلف جگہ پر اس طرح کے واقعات جو ہے پیش آتے رہتے ہیں. تو ہم اس پروٹیسٹ کے ذریعے سے، اور اس سے پہلے بھی اس طرح کے پروٹیسٹ ہم نے کیے، یہ بات بتلانا چاہتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمارے لیے بہت جو ہے ایک ٹاورنگ پرسنالٹی ہے اور بہت مقدس ذات ہے، بہت پوتر ان کا اور بہت اونچا مقام ان کا ہمارے نزدیک ہے. اور ہماری جو ہے عقیدے کا مسئلہ ہے، کوئی صرف بھاوناتمک ہمارا ان سے اٹیچمنٹ صرف نہیں ہے بلکہ بھاونا بھی جڑی ہوئی ہے اور عقیدے کا بھی مسئلہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہی باقی نہیں رہتا ہے اگر اس طرح کے واقعات پیش آتے ہو اور وہ ان نوٹسڈ ہم اس کو برداشت کر لیتے ہو. تو ہم اس کے ذریعے سے یہ بھی بات بتلانا چاہتے ہیں. دوسرے یہ کہ ہم جو ہے یہ بات اس پر بھی اپنا نشید ویکت کرنا چاہتے ہیں کہ فرانس میں جو کارٹون بنائے گئے اور کارٹون بنا کر کے جو ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو جو ہے نشانہ بنایا گیا، بدقسمتی سے 25 کروڑ مسلمانوں کو بھارت کے پردھان منتری نے نظر انداز کر دیا اور انہوں نے جو ہے ان کی سپورٹ کر دی. یعنی یہ کہ یہاں پر جو ہے امیتابھ جی نے منوسمرتی کے سلسلے میں ایک اشوبھنیہ ٹپنی کی تو ان پر کیس درج ہو گیا ایسا، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کا واقعہ فرانس میں پیش آ رہا ہے اور ہمارے جو ہے ڈیموکریٹک کنٹری بھارت جو ہے اس کا اظہار آزادی رائے، فریڈم ایکسپریشن کے نام پر جو ہے اس کا سپورٹ کر رہی ہے. تو یہ بہت جو ہے ہمارے لیے ایک چنتا کا وشے ہے اور ہم اس پر بھی جو ہے اپنے ملک کے حکمرانوں کو متوجہ کرنا چاہتے ہیں کہ اتنی بڑی میجورٹی کی بھاونائیں، ان کا عقیدہ جس ذات کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کے سلسلے میں آپ کو جو ہے اس طرح کی بات نہیں کہنی چاہیے. پھر ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ پورے جو ہے دنیا کے سطح پر اس طرح کے معاملات میں قانون بن جائے، انٹرنیشنلی ایک قانون جو ہے بن جائے کہ کسی بھی مذہب اور کسی بھی دین کی کسی پرسنالٹی کے سلسلے میں کوئی اس طرح کی اشوبھنیہ بات کہے اور ان کا مذاق اڑائے تو اس کے سلسلے میں سزا طے کر دی جائے. کوئی بھی وہ مسلمان بھی جو ہے کسی دوسرے مذہب کا، حضرت عیسیٰ کا یا حضرت موسیٰ کا یا اور کوئی دھارمک جو ہے شخصیت کا کوئی مذاق بناتا ہے اس کو بھی سزا دی جائے، کیونکہ اسلام میں جو ہے اس سے منع کیا گیا ہے، یہ بات صاف طور پہ منع کی گئی ہے. تو ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے. پھر جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ ہماری فارن پالیسی کے سلسلے میں بھی ہم کو دیکھنا پڑے گا اور اس کے اوپر بھی ریویو کرنا پڑے گا کہ ایک فرانس جو ہے وہاں پر اس طرح کا معاملہ پیش آتا ہے اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنی دیش کی اتنی بڑی جنتا کو جو ہے نظر انداز کر دیتے ہیں، ان کی بھاوناؤں کو نظر انداز کر دیتے ہیں. تو اس کو بھی ہم کو دیکھنا چاہیے. یہ بات بھی ہم کہنا چاہتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ جو معاملہ پیش آتا ہے ہم کو انسانیت کے حق میں اس کو ہم بہتر نہیں سمجھتے، کیونکہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری سرشٹی کے لیے امن اور شانتی کا دودھ بنا کر کے بھیجا گیا ہے، اور امن اور شانتی کے دودھ کی اس پرسنالٹی کو ہدف بنانا اور ٹارگٹ بنانا امن اور شانتی کے لیے بھی ایک طرح سے چیلنج کیا جاتا ہے. تو ہم اس کو انسانیت کے حق میں بھی بہتر نہیں سمجھتے، اس لیے بھی اس کا نشید کرنا چاہتے ہیں. اور صرف نشید نہیں بلکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے عناصر کو اور اس طرح کے اینٹی سوشل اور اینٹی ہیومن ایولز جو ہے سوسائٹی سے ان کو ایولز کو پاک کر دینا چاہیے اور ان کو سوسائٹی میں جو ہے اس طرح کے جو ہے حرکتیں کرنے کے لیے موقع نہیں دیا جانا چاہیے. ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے، اسی لیے ہم نے یہ دھرنا جو ہے یہاں پر منعقد کیا اور اپنے احساسات کو کمشنر کے مادھیم سے ہم نے گورنمنٹ تک پہنچایا ہے. یہی بات آپ بھی جو ہے سارے لوگوں تک